اب نظارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، چاند تارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے نظارے حضور آپ کے ہیں، ہم غلام کو خوف کیوں ہوگا، ہم غلام کو خوف نظارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، اور کیوں نہ ہوتا یہ چاند تو ٹکڑے، کیوں نہ ہوتا یہ چاند جو ٹکڑے، جب اشارے حضور آپ کے سب نظارے سارے حضور آپ کے ہیں، اور بابا جی اور بابا جی فاطمہ علی حسین و حسن، اچھا سبحان اللہ سبحان اللہ، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، چاند تارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، اور قصیدے کا اور اجازت کسی مصطفیٰ